پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیاری دعا، اللہم انی اعوذ بک من الاروع من علم لا ینفع ومن قلب لا یخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعاء لا یسمع. اے اللہ، میں چار چیزوں سے تجھ سے پناہ مانگتا ہوں. نمبر ایک، ایسے علم سے جو بے فائدہ ہو، ایسے دل سے جو تجھ سے ڈرتا نہ ہو، ایسے پیٹ سے جو بھرتا نہ ہو، اور ایسی دعا سے جو قبول نہ ہو.